बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NDN 24 न्यूज़ हिस्ट्री के साथ मैं हूँ इस्माइल यास। चलते हैं खबरों की जानिब। रुख करते हैं नौशहरा का, जहां डिप्टी कमिश्नर नौशहरा फानुल्लाह महसूद ने कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम NIT फरवरी 2026 के दूसरे रोज के इजलास की सदारत की। इजलास में महकमा सेहत की जानिब से इंसदाद पोलियो मुहिम के दूसरे दिन की कारकर्दगी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। उन्होंने तमाम पोलियो टीमों की कारकर्दगी का जायजा लिया और शुरा को दूसरे रोज की कैंपेन के हवाले से जरूरी हिदायत भी जारी की हैं। खबर शामिल करते हैं नौशहरा से। NDN 24 न्यूज डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद शराज खटक आज मुल्का 3 फरवरी 2026 को मैडम शाहाना सिकंदर साहिबा ने निजामपुर स्टैंड का अचानक दौरा किया। वहां पर मौजूद स्टाफ की हाजिरी और रिकवरी चेक की और आवाम को दी जाने वाली सहूलियात का तफसीली जायजा लिया है, जिस पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। अब रुख करते हैं कंदकोट का, जहां तंगवानी शहर के मेन बाजार में थाने के सामने चोरी की बड़ी वारदात। नामालूम चोर बेकरी और जनरल स्टोर के ताले तोड़कर नकद रकम और कीमती सामान ले उड़े। तफसीलात के मुताबिक तहसील तंगवानी के शहर के मेन बाजार में वाक़े बिलाल मार्केट में नामालूम चोरों ने बेकरी, जनरल स्टोर और मेडिकल स्टोर के ताले तोड़कर मुतासरा दुकान बेकरी के मालिक शेर खान कोसो, जहां से चोर नकदी रकम समेत कीमती सामान चुरा कर फरार हो गए हैं। हैरान कुन अम्र ये है कि वारदात तंगवानी थाने के बिल्कुल सामने पेश आई, तहम पुलिस खामोश तमाशाई बनी रही और बर वक्त कार्रवाई न कर सकी। मुतासरा दुकान के मालिक शेर खान कोसो ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पुलिस के पास जदीद टेक्नोलॉजी और वसाइल मौजूद होने के बावजूद चोरों और डाकुओं को पकड़ने में नाकाम है। उन्होंने कहा कि हमारी दुकानें थाने से चंद कदम के फासले पर हैं, इसके बावजूद ये वारदात होना पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। उन्होंने मुतालबा किया कि चोरी का मुकदमा फौरी तौर पर दर्ज किया जाए, मुलजिमान को गिरफ्तार करके लूटा गया सामान बरामद किया जाए और ताजरों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। बसूरत दीगर वो एहतजाज करने पर मजबूर हो जाएंगे। वाक़े के बाद इलाके के ताजरों में शदीद खौफ व हरास फैल गया है और शहरियों ने बढ़ती हुई चोरी की वारदातों पर तशवीश का इजहार किया है। खबर शामिल करते हैं शाहपुर जाकर से, जहां शाहपुर जाकर रजब अली डहरी मुल्क इस वक्त मुश्किल हालात से गुजर रहा है और ऐसे नाजुक दौर में कौमी यकजहती की जरूरत पहले से ज्यादा बढ़ चुकी है। इन ख्यालात का इजहार हर जमात के रूहानी पेशवा पीर साईं पगाड़ा ने शाहपुर जाकर के करीब गाँव खलीफा हाजी अब्दुल हमीद अनड़ में खलीफा 2-2 अनड़ की दावत पर मुनक़िदा एक बड़े रूहानी और अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए किया। पीर साईं पगाड़ा ने अपने खिताब में कहा कि मौजूदा हालात में सियासी इख्तलाफात को पस्ते पोश्त डालकर मुल्क और कौम के मफाद को तरजीह दी जानी चाहिए। उन्होंने वाज़ेह किया कि हुकूमत किसी भी जमात की हो, हर जमात पाकिस्तान और पाक फौज के साथ खड़ी है। उनका कहना था कि फौज पाकिस्तान मुल्क में अमन के क़याम और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए मुसलसल कुर्बानियाँ दे रही है, जिस पर पूरी कौम को फख्र है। पाकिस्तान है तो हम हैं, इस कौम की वजह से हमारी इज्जत और पहचान है, उन्होंने जज्बाती अंदाज में कहा। पीर साईं पगाड़ा ने मौसमियाती तब्दीलियों का जिक्र करते हुए कहा कि बदलते हुए मौसमी हालात के बायस ज़राअत को शदीद नुकसान पहुँच रहा है, इसलिए देही इलाकों के लोगों को चाहिए कि वो मवेशी पालने पर ज्यादा तवज्जो दें। खबर शामिल करते हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर से, जहाँ मीरपुर आज़ाद कश्मीर में बरे सगीर के अजीम रूहानी हजरत बाबा पीरा शाह गाजी अल मरूफ दमड़ी वाली सरकार का सालाना उर्स मुबारक की तकरीबात। तफसीलात ब्यूरो चीफ शाहिद इकबाल से। जी, बैरसगीर के अजीम रूहानी पेशवा हजरत बाबा पीरा शाह गाजी अल मरूफ दमड़ी वाली सरकार के सालाना उर्स की 2 रोज़ा तकरीबात नहायती अकीदत व एहतराम और मजहबी तरीके से इख्तिताम पजीर हो गई। सदर रियासत आज़ाद जम्मू व कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के इंतकाल के बायस उर्स की तकरीबात नहायती सादगी और मजहबी तरीके से मनाई गई। मुल्क के तूल व अर्ज से लाखों के हिसाब से ज़ायरीन दरबार आलिया हज़रत बाबा पीरा शाह गाजी अल मरूफ दमड़ी वाली सरकार और रूमिया कश्मीर हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श के मज़ारात पर हाज़री दी। उर्स की तकरीबात में दरूद व सलाम व मियाँ मोहम्मद बख्श के अरफाना कलाम की सदाएं बुलंद होती रहीं और बुजुर्गान दीन के फयूज़ से फैज़ याब होते रहे। सैकड़ों ज़ायरीन काफिलों के साथ और सैकड़ों की तादाद में देगे और लंगर तकसीम किए गए। महकमा काफ के ज़ेर तमाम उर्स की तकरीबात के लिए सिक्योरिटी समेत दीगर शानदार इंतजामात ज़िली इंतजामिया, पुलिस और तमाम अदारों ने कर रखे थे, जिनके बायस जुमला उर्स की तकरीबात पुरअमन रही और ज़ायरीन को भी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। उर्स की दुआई अख्तामी तकरीब मरकजी जामिया मस्जिद खड़ी शरीफ में मुनक्कद हुई, जिससे डायरेक्टर औक़ाफ़ सरदार मोहम्मद शफीक, अल्लामा डॉक्टर ज़ुबैर अहमद नक्शबंदी, अल्लामा अब्दुर्रज़ाक चिश्ती, चौधरी कामिल खड़ी और दीगर उलमा-ए-किराम ने खिताब किया।
شجرہ شری میاں محمد افتخار قادری نے پڑھا، جبکہ عرس کی اختتامی دعا علامہ محمد زبیر نقشبندی نے کی، جبکہ اس موقع پر ڈائریکٹر شفیق الرحمان ڈار، ڈپٹی ڈائریکٹر اقبال ڈار، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اوقاف ظہیر الدین بابر، ضلع انتظامیہ، علماء کرام، زائرین اور عوام الناس کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ عرس کی دعائیہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر اوقاف سردار محمد شفیق اور علامہ زبیر احمد نقشبندی نے کہا کہ برصغیر کے عظیم روحانی پیشوا حضرت بابا پیرا شاہ غازی المعروف دمڑی والی سرکار، حضرت میاں محمد بخش سمیت اولیاء اکرام کی مزارات رشد و ہدایات کا منبع ہے۔ یہاں لاکھوں لوگ شرکت کر کے اپنے مرادیں پوری کرتے ہیں اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے، جہاں وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور اور پیپلز پارٹی شعبہ خواتین کی صدر محترمہ فریال تالپور کی چیچیاں سلطان ہاؤس آمد۔ تفصیلات بیورو چیف شاہد اقبال سے۔ جی، وزیر اعظم حکومت ریاست جموں و کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کا مقام صدر و اسپیکر اسمبلی چودھری لطیف اکبر، پاکستان پیپل پارٹی شعبہ خواتین کی صدر و پیپل پارٹی آزاد کشمیر سیاسی امور کی انچارج محترمہ فریال تالپور، سابق وزیر اعظم پاکستان راجہ پرویز اشرف، پیپل پارٹی کے صدر چودھری محمد یاسین نے صدر ریاست آزاد جموں و کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے انتقال پر ان کے مزار پر حاضری دی، قبر پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر پولیس کے دستہ نے سلامی اور گارڈ آف آنر پیش کیا۔ بعد ازاں انہوں نے صدر ریاست آزاد جموں و کشمیر کی رہائش گاہ چیچیاں سلطان ہاؤس میں جا کر فاتحہ خوانی کی اور سوگران وزراء حکومت چودھری ریاست سلطان چودھری ارشد حسین چودھری سعود سلطان سے اظہار تعزیت کیا۔ اس موقع پر ایم این اے اعجاز جاکھرانی، وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار، سابق وزیر داخلہ سندھ سہیل انور سیال، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان، وزراء حکومت چودھری قاسم مجید چودھری، محمد اخلاق چودھری، محمد رشید نبیل، محترمہ نبیلہ ایوب، محترمہ تقدیس گیلانی، جاوید اقبال بنڈالوی، سابق مشیر حکومت چودھری محمد ریاض، مشیر حکومت سردار احمد سگیر، سابق صوبائی وزیر ندیم اصغر قاہرہ، ڈی جی وزیر اعظم سیکریٹریٹ عمر ذیشان جلال، چیئرمین علماء مشائخ کونسل صاحبزادہ ذوالفقار علی، سابق ٹی جی لبریشن ندیم قاسمی کے علاوہ پاکستان پیپل پارٹی کے درجنوں رہنماؤں نے بھی فاتحہ خوانی کی اور اظہار تعزیت کیا۔ پیپل پارٹی آزاد کشمیر سیاسی امور کے انچارج محترمہ فریال تالپور نے کہا، صدر ریاست آزاد جموں و کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی سیاسی تحریک کشمیر کی بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرنے کی خدمات خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے آزاد خطہ کی تعمیر و ترقی اور عوامی فلاح و بہبود کے لیے بے مثال اقدامات اٹھائے۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صدر آزاد کشمیر اور صدر پاکستان پیپل پارٹی آزاد کشمیر حیثیت سے جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ پارٹی کے لیے عظیم سرمایہ ہے۔ ان کی سیاسی شخصیت کا ہر پہلو منفرد تھا۔ انہوں نے بین الاقوامی سطح پر مسئلہ کشمیر کو جس انداز میں پیش کیا، اس سے ریاست جموں و کشمیر کی تاریخی حیثیت دنیا بھر میں نمایاں ہوئی۔ وہ تحریک آزادی کشمیر کے حقیقی سفیر تھے، جن کے قیادت پر دونوں اطراف کے کشمیری بھرپور اعتماد کرتے تھے۔ ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں خوشاب سے، جہاں ورلڈ بینک کے صدر سر اجے سنگھ بنگلہ کا دورہ۔ اسٹیٹ گیسٹ مسٹر اجے پال سنگھ بنگلہ کا استقبال سابق صوبائی وزیر رکن پنجاب اسمبلی ملک محمد آصف نے کیا۔ رکن پنجاب اسمبلی ملک آصف نے مسٹر اجے پال سنگھ بنگلہ اور مس اجے پال سنگھ بنگلہ کو ثقافتی شال پہنائی۔ ورلڈ بینک کے صدر سر اجے پال سنگھ بنگلہ نے خوشاب میں گردوارہ سری سبھا سنگھ دورہ خوشاب کی تاریخ کا ایک اہم اور یادگار موقع ثابت ہوا۔ اس باوقار اور بین الاقوامی اہمیت کے حامل دورے نے نہ صرف ضلع خوشاب کی ساکھ کو اجاگر کیا، بلکہ انتظامی صلاحیتوں، نظم و نسق اور مربوط حکمت عملی کی بہترین مثال بھی قائم کی۔ اس موقع پر ڈی پی او خوشاب امارہ شیرازی نے بھی مؤثر قیادت اور بھرپور حکمت عملی کے ذریعے امن و امان اور نظم و ضبط کو یقینی بنایا۔ پولیس فورس نے مستعدی اور ذمہ داری کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے فرائض احسن طریقے سے ادا کیے۔ خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان سے، جہاں بلوچستان کی عظیم بیٹی اریبہ بلوچ دی انفارمیٹو اکیڈمی ہب بلوچستان کی ایک نونہار طالبہ اریبہ بلوچ نے ہمدرد یونیورسٹی کے اندر ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کی نونیال اسمبلی کے تقریری مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کر کے نہ کہ صرف اپنے صوبے بلکہ اپنی فیملی اور اپنے اساتذہ کے نام بھی روشن کیے ہیں۔ اس دوران دی انفارمیٹو اکیڈمی ہب کے ڈائریکٹر سر شبیر شہزاد، زہری ثنیہ بلوچ اور مس کائنات دی انفارمیٹو اکیڈمی ہب کے طلباء و طالبات بھی موجود تھے۔ ہے پتھر کی چوٹ سی
ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔ جناب اسپیکر، میں بلوچستان کی عظیم دانشوروں کی سرزمین مستنگ سے پہلی بار اس نونیال اسمبلی میں شریک ہو کر فخر محسوس کر رہی ہوں۔ آج مجھے لب کشائی کے لیے جو موضوع دیا گیا ہے، سادگی، قناعت اور کفایت شہری۔ شہید پاکستان عقیب محمد سعید کی زندگی سے سبق۔ قابل احترام دوستو، قوموں کی تعمیر بڑے بڑے نعروں سے نہیں، بڑے بڑے قرضوں سے نہیں، بلکہ سادہ کردار، مضبوط سوچ اور مسلسل محنت سے ہوتی ہے۔ عقیب محمد شہید کی پوری زندگی اس بات کی زندہ مثال ہے کہ شہید عقیب محمد سعید سادگی کو کمزوری نہیں بلکہ خبر شامل کرتے ہیں مٹیاری سے، جہاں ڈپٹی کمشنر مٹیاری کی قیادت میں قومی پولیو مہم NIDs فروری 2026 کے دوسرے روز صبح THQ مٹیاری میں پولیو ٹیموں کی اسمبلی اور بریفنگ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر THO مٹیاری، اسسٹنٹ کمشنر مٹیاری اور تحصیل سپروائزر مٹیاری بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر صاحب نے پولیو ٹیموں کو گزشتہ روز کی کارکردگی سے آگاہ کیا اور رہ جانے والے علاقوں میں کمی پوری کرنے کے لیے واضح ہدایات بھی جاری کی ہیں۔ انہوں نے ٹیموں پر زور دیا کہ وہ فیلڈ میں مکمل ذمہ داری کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دیں اور مانیٹرز کے ساتھ قریبی رابطہ برقرار رکھیں۔ اس کے علاوہ میونسپل کمیٹی حالہ نیو میں بھی صبح کی اسمبلی منعقد کی گئی، جس کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر، اسسٹنٹ DHO، EPI اور UCMOs نے کی۔ اسمبلی کے دوران اسسٹنٹ کمشنر نے AICs کو ہدایات کی کہ وہ فیلڈ میں زیادہ سے زیادہ کردار ادا کریں، پولیو ٹیموں کی مکمل معاونت کریں اور اپنے مقررہ علاقوں کے بار بار دورے کر کے کسی بھی آپریشنل کمی کو بر وقت دور کریں۔